کریکٹر سرٹیفکیٹس میں دیگر سہولتیں گھر کی دہلیز پر۔ خدمت مراکز کے بعد اب خدمت مراکز موبائل وین۔ ملتان کے بعد لاہور میں دو خدمت مراکز موبائل وین اب ہوں گی آپریشنل۔ ڈی اے جی وسیم سیال کا کہنا ہے کہ شہریوں کو گھر بیٹھے سہولت دینے کے لیے خدمت مراکز موبائل وین شروع کی گئی ہے۔ کریکٹر سرٹیفکیٹ، لرنر رپورٹ، فاؤنڈ اینڈ لاسٹ رپورٹ، کسی قسم کی جو سروسیں اویلیبل ہیں، اور یہ اس لیے اس موٹو کے ساتھ سروس ڈلیوری یا ڈور اسٹیپ کہ عوام کی خدمت عوام کی دہلیز تک۔ ایس ایس پی آپریشن مستنصر فیروز کا کہنا ہے کہ خدمت مراکز موبائل وین آئندہ ہفتے شروع ہو جائے گی۔ اسی ویک کے اینڈ تک ہمارا جو ہے کام مکمل ہو چکا ہے، اور وہ دونوں ان شاء اللہ موبائل جو خدمت مرکز ہیں وہ آپریشن ہوں گی، اور یہ ساری سروسز جو ہیں وہ بھی ان تمام میں موجود ہوگی۔ شہر میں اس وقت 6 خدمت مراکز کام کر رہے ہیں۔ جن علاقوں میں خدمت مراکز نہیں ہیں وہاں خدمت مراکز موبائل وین شروع کی جا رہی ہیں۔ پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر آر پی ایم ملتان وسیم سیال نے خدمت مراکز موبائل وین منصوبہ شروع کیا، جس کو اب لاہور سمیت پورے پنجاب میں پھیلایا جا رہا ہے۔ کیمرامین سلمان رضا کے ساتھ مدثر حسین، لاہور نیوز۔